2024 मुलाजमीन को अस्सलाम वालेकुम। इम्पॉर्टेंट तरीन मैसेज है। तकरीबन एक महीने के बाद जो है वो मैं लाइव आ रहा हूँ एम्प्लॉयज़ के हवाले से। सबसे पहले तो जनाब शहबाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म बनने पे मुबारकबाद पेश करते हैं। उसके बाद पंजाब की वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ साहिबा को, सिंध के वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब, खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर साहब और बलूचिस्तान के नौमुंतखब वज़ीर आला सरफराज बुगटी साहब को जो है ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलाइंस के चीफ कोऑर्डिनेटर की हैसियत से मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। इस वीडियो का मकसद इरादा तो था कि जब तक कैबिनेट्स बन जाती है हम तब मुबारकबाद दें और एम्प्लॉयज़ के इश्यूज़ सामने रखें। तमाम साथी इस मैसेज को शेयर भी करें कि आज एक बयान जो है वो अभी घर पहुँचा हूँ थोड़ी देर पहले, तो मेरी नज़रों से प्राइम मिनिस्टर साहब का गुज़रा कि वफाकी मुलाजमीन की तनख्वाहों के हवाले से कि ये तनख्वाहें जो है वो उधार के पैसों से जो हैं वो दी जा रही हैं। बहुत दुख हुआ, अफसोस हुआ। प्राइम मिनिस्टर साहब तक ये मैसेज आप लोग शेयर करेंगे तो पहुंचेगा। मैं दस्त बदस्ता जो है दरख्वास्त करना चाहता हूँ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब से कि जो दाएं बाएं किसाई बैठे हुए हैं वो भेड़ बकरियां जो है मुलाजमीन को इन्होंने समझा हुआ है और सबसे इजी टारगेट जो है वो सरकारी मुलाजमीन जो है हमेशा से समझा गया। और सबसे पहले जो डेफिनेटली आपको ब्रीफिंग दी गई, और ये बीइंग प्राइम मिनिस्टर आपको जो ब्रीफिंग दी आपने उसका इजहार भी किया, तो बताने वालों ने ये कतन नहीं बताया होगा कि एक वफाकी मुलाजमीन में भी एक मखसूस तबका है कि अगर 14 लाख मुलाजमीन हैं तो उसमें से 2.5 लाख मुलाजमीन ऐसे हैं जो कि तनख्वाहों में तफरीक का शिकार हैं। पे एंड पेंशन कमीशन भी बनाया गया था और उस पे एंड पेंशन कमीशन की सिफारिशात थी कि इन तनख्वाहों में जो तफरीक है इसको ख़त्म किया जाए। काश के आपका बयान ये आता कि सरकारी मुलाजमीन की मुश्किलात का आपको जो है इन्होंने बताया होता कि क्या मुश्किलात हैं, क्या परेशानी है। ख़ास तौर पे जो सबसे पिसा हुआ तबका है क्लास 4 का और जो क्लरिकल स्टाफ है जो तनख्वाहों की तफरीक का ख़ास तौर पे शिकार है, मैं उनकी बात करूँगा कि रिसेंटली एक अपग्रेडेशन भी जब दी गई तो जो फाइनेंस डिवीज़न में बैठे हुए थे उन्होंने इंतहाई ज़्यादती करते हुए पर्क्स एंड प्रिविलेजेस तो नहीं दी और किसी को 20 रुपये किसी को 50 रुपये का फ़ायदा हुआ 2 स्केल देने के साथ। उसके साथ साथ सूबों की तर्ज के ऊपर वफाकी मुलाजमीन की अपग्रेडेशन नहीं की गई। हाउस रेंट जो घर के किराए की मद में गवर्नमेंट पैसे दे रही है वो तकरीबन 12-14 साल हुए रिवाइज़ नहीं हुआ। पे एंड पेंशन कमीशन की सिफारिशात थी 100% इंक्रीज़ किया जाए। मेडिकल अलाउंस तकरीबन 10 से 12 साल हो चुके हैं, वो रिवाइज़ नहीं हुआ। कन्वेंस अलाउंस जो है वो भी 8 से 10 साल उसके हो चुके हैं। जब पेट्रोल 64 रुपये लीटर था उस वक़्त भी कन्वेंस अलाउंस यही था, और आज की डेट में अगर पेट्रोल 270 के राउंड अबाउट है तो तब भी कन्वेंस अलाउंस यही है। ये बिल्कुल नहीं बताया गया होगा आपको कि जो सब्सिडीज़ दी जा रही हैं, अगर बताया गया है तो डेफिनेटली उसका भी इजहार किया जाता कि एक्सपोर्टर्स को और सरमायाकारों को जो सब्सिडीज़ दी जाती हैं उसका रिलीफ डेफिनेटली वो भी उधार के पैसों से जा रहा है। महंगाई कहाँ तक पहुँच गई, सिगरेट की बात करें तो डबल पे चला गया। आटा, चीनी, घी, दालें, ये सरकारी जो है परसेंटेज अगर बताऊं तो 100-150% से ऊपर चली गई। जबकि तनख्वाहों के अंदर अगर इजाफा किया जाता है तो वो बुनियादी तनख्वाह के ऊपर रिसेंटली भी अगर 35% इजाफा किया गया है तो वो महरूम मुलाजमीन की तनख्वाहों में भी उतना ही है और दीगर के लिए भी उतना है। सबसे ईजी टारगेट सरकारी मुलाजमीन है और अब जो एक टारगेट रखा गया है वो उनकी पेंशन के ऊपर जो है, वो जो सारी उम्र की उनकी जमा पूंजी थी कि सरकारी मुलाजिम जब नौकरी के अंदर आता है तो उसका तो महीना बहुत मुश्किल से गुजर रहा है। तो खुदारा बिजली की कीमतें कितनी बढ़ गई, गैस की कीमतें, पेट्रोल की तमाम अशिया ज़रूर जो हैं उनकी कीमतें आसमानों पे पहुंच गई हैं। और काश के ऐसा होता कि मुलाजमीन को रिलीफ देने की बात की जाती,
اور مجھے امید ہے کہ اس بیان کے اوپر بھی اور ملازمین کو ریلیف دینے کے حوالے سے بھی ڈیفینیٹلی ایک بیان جو ہے سامنے آئے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ سے میری ایک درخواست ہے کہ جو 6 فروری کو بھی آپ سے میٹنگ ہوئی تھی، آپ نے ایک پہلے بھی ذمہ داری لی تھی اور آپ نے وعدہ بھی کیا تھا جو ملازمین کی جمع پونجی ہے ریٹائرمنٹ کی صورت میں جو ان کو ملتی ہے، لیو انکیشمنٹ رننگ کی بجائے جو ہے اسے انیشیل بیسک پے پہ پنجاب میں کیا گیا ہے، وہ وعدہ آپ نے کیا تھا کہ اس کو جو ہے آپ ریوائز کریں گے، اس نوٹیفیکیشن کو ختم کریں گے، اس کو ختم کیا جائے۔ بینگ سرکاری ملازم تمام گورنمنٹ امپلائیز بشمول میرے حکومت کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ جو پالیسیز گورنمنٹ لے کے آئے گی ملک کو ترقی کی جانب گامزن کرنے کے لیے، اس کے اوپر منون انشاءاللہ تعالی عمل بھی کریں گے۔ دن رات اگر ہمیں کام کرنا پڑتا ہے، ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب آپ بھی دن رات کام کرتے ہیں، ہم بالکل آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ورکنگ آورز آپ نے انکریز کرنے ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، بٹ ڈیفینیٹلی سرکاری ملازمین کو اکارڈنگلی ریلیف بھی دیا جائے گا۔ خدارہ سرکاری ملازمین کی جو مراعات ان کو نہیں مل رہی ہیں، جن مسائل کا شکار ہیں، وہ ہم بتا سکتے ہیں۔ جو وزارت خزانہ جو بریفنگ دے رہے ہیں آپ کو، اس بریفنگ کے اندر تو سب اچھا کی رپورٹ آپ کو جا رہی ہے، جبکہ قطعاً ایسا نہیں ہے۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہیں تو ادھار کے اوپر جا رہی ہیں، کسی کو شاید برا بھی لگے، تو کیا وزراء کی تنخواہیں جو ان کو پیٹرول مفت مل رہا ہے، جو ان کو گیس جو ہے مفت مل رہی ہے، جو ان کے ایئر ٹکٹس ہیں، ڈیفینیٹلی وہ حکومت کا کام کر رہے ہیں، ان کو ملنا چاہیے، تو کیا وہ ادھار کے پیسوں سے نہیں ہے؟ ڈیفینیٹلی ادھار کے پیسوں سے جا رہا ہوگا، ہم قطعاً اس کے اوپر جو ہے یہ بات نہیں کرتے، بٹ بینگ سرکاری ملازم سب سے پہلے پریورٹی گورنمنٹ کی جو ہے وہ سرکاری ملازم کی تنخواہ ہونی چاہیے۔ ہم ریاست کے بچے ہیں اور والدین بھی سب سے پہلے اپنے گھر کو دیکھتے ہیں، اس کے بعد جو ہے باہر جو ہے صدقہ خیرات یا جو بھی آپ اس کو نام دینا چاہیں چیریٹی جو ہے وہ کی جاتی ہے۔ تو یہ کہنا کہ سرکاری ملازمین کی تنخواہیں جو ہیں وہ ادھار سے جا رہی ہیں اور باقی چیزیں، بہت سی چیزیں ایسی ہیں، سبسڈیز ہیں جو تمام سرمایہ کاروں کو جا رہی ہیں، روڈز بنائی جاتی ہیں، ایک دفعہ ٹوٹتی ہیں پھر بنائی جاتی ہیں، کرپشن کا خاتمہ کیا جائے، ہم ساتھ ہیں، بالکل شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ ان تمام چیزوں کے اوپر نظر رکھیں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، بٹ ڈیفینیٹلی ایک بہت کلیئر میسیج ہے ہاتھ جوڑ کے کہ اگر ہمارے حقوق کے اوپر کسی نے آپ سے ڈاکہ ڈلوانے کی کوشش کی تو ہم بھرپور مذمت بھی کریں گے، اور جس طرح سے بچے اپنے والدین کے آگے ضد کرتے ہیں، پرامن احتجاج کا ہمارا حق ہے۔ ملازمین کے لیے یہ میسیج ہے کہ بالکل آپ تیاری رکھیں، کسی کو بھی ہم اپنی پینشن جو ہماری مراعات ہیں اس کے اوپر جو ہے بری نظر نہیں ڈالنے دیں گے، اور ڈیفینیٹلی ایسا ہوگا بھی نہیں۔ انہوں نے اس کے خاتمے کی بات نہیں کی ہے، بٹ جو ہم مراعات کا انتظار کر رہے تھے کہ آنے والی گورنمنٹ جو ہے سرکاری ملازمین کو ریلیف دے گی، کم از کم اجرت 32,000 ہے، جو کلاس 4 کا ملازم ہے اس کا کیا بجٹ اس کے اندر بن سکتا ہے؟ تو کم از کم جو ہمارا پسا ہوا طبقہ ہے کلاس 4، رمضان پیکج اگر باقیوں کو دیا جا رہا ہے تو تمام جو پسے ہوئے ملازمین ہیں ان کو بھی پیکج دیا جائے، اور عید کے اوپر جو پسا ہوا طبقہ ہے اس کو خاص طور کے اوپر جو ہے الاؤنسز جو ہے دیے جائیں یا ان کو بونس وغیرہ دیا جائے۔ ساتھ ہی اس میسیج کو شیئر بھی کریں۔ ڈیفینیٹلی جیسے ہی ہماری کیبنٹ بنتی ہے، جو ہمارے مطالبات ہیں، جو ایشوز ہیں، اور بالکل جائز ایشوز انشاءاللہ تعالی ہم اپنی گورنمنٹ کے سامنے رکھیں گے۔ اور ایک چیز جو سب سے امپورٹنٹ ہے کہ تمام سرکاری ملازمین جو حق حلال کی نوکری کر رہے ہیں، حق حلال کا اپنے بچوں کو کھلا رہے ہیں، وہ کسی کے پاس اگر موٹر سائیکل ہے اور کسی نے گاڑی لے بھی لی ہے تو اس کا تو بمشکل جو ہے پیٹرول ہی پورا نہیں ہوتا ہے۔ تو خدارہ لگژریز کی طرف جو ہے کوئی بھی سرکاری ملازم حق حلال والا جو ہے لگژریس اپنی لائف نہیں گزار رہا، ہم تو ہینڈ ٹو ماؤتھ ہیں اور اپنی حکومت کے شانہ بشانہ کھڑے ہوئے ہیں۔ اس میسیج کو شیئر کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ تمام ملازمین کے لیے ایک میسیج ہے کہ انشاءاللہ تعالی ایک ایک چیز پہ نظر ہے،
اور آپ کے حقوق کے اوپر سمجھوتا بھی نہیں ہونے دیں گے، اور جو آپ کے ایشوز ہیں انشاءاللہ تعالیٰ جو نئی منتخب گورنمنٹ ہے وفاق کی ہو یا تمام صوبوں کی، ان کے آگے رکھیں گے بھی، اور آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس انشاءاللہ تعالیٰ پہلے کی طرح ان کو ریزالو بھی کروائے گی۔ تمام نو منتخب وزیر اعظم صاحب اور وزراء اعلیٰ کو ایک دفعہ پھر سے مبارکباد، اور گورنمنٹ امپلائیز کی طرف سے یہ میسیج ہے کہ ہم اپنی گورنمنٹ کی تمام پالیسیز جو ملک کو بہتری کی طرف لے کے جائیں گی ڈیفینیٹلی انشاءاللہ تعالی ہم اپنی حکومتوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، بٹ ڈیفینیٹلی ہماری مراد تو کچھ مل ہی نہیں رہی، جو ہمیں ہینڈ ٹو ماؤتھ سیلریز دی جا رہی ہیں یا جو پینشن ہے ہماری، اس کے اوپر کسی کو ہم انشاءاللہ تعالی بری نظر نہیں رکھنے دیں گے۔ بہت شکریہ، اس میسیج کو شیئر بھی کر دیں۔ تھینک یو سو مچ۔